वेलकम टू सिंपल लर्निंग। आज हम कर्नाटक टीईटी के उर्दू पेपर 1 की आंसर की देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मुंदरजा ज़ैल इबारत को गौर से पढ़िए और मतलूबा सवाल के लिए सही जवाब का इंतखाब कीजिए। अदब में तंज़ व मज़ाह का एक ख़ास मुकाम है। मज़ा निगार तंज़ व मज़ाह के पैराए में वो सब कुछ कह जाता है जिसका बयान संजीदा मज़ामीन में मुमकिन नहीं हो सकता। ज़ैल के मज़मून में कृष्णचंद्र ने बात से बात पैदा करते हुए इंसानी ज़िंदगी की बेकदरी और आमतौर पर दफ्तरों में होने वाली बेकायदगी पर गहरा तंज़ किया है। मछलियों के महकमे में मछली मार्केट का शोरगुल बरपा था। मैंने पहले काउंटर ही से पूछताछ शुरू की। क्लर्क ने कहा, मैं तो सिर्फ मछलियों के अंडों की फाइलें देखता हूँ, आगे जाए। दूसरा क्लर्क बोला, मेरे पास सिर्फ मछलियों के ज़ख़ीरों की मालूमात है। खैर, आपने क्या नाम बताया? रामू। इस नाम की कोई मछली हमारे पास नहीं है, मगर बेकार बहस मत करो, आगे बढ़ो। अगले काउंटर पर एक क्लर्क रजिस्टर खोले ऊँग रहा था। सुनो, एक मगरमच्छ ने धोबी को खा लिया है। क्या कहा? बुड्ढे ने कानों पर हाथ रखकर पूछा। एक धोबी को एक मगरमच्छ ने खा लिया है, मैंने चिल्लाकर कहा। वो बोला, एक धोबी ने मछली को खा लिया है तो क्या हुआ? बहुत से धोबी मछली खाते हैं, ना खाए तो हमारा महकमा कैसे चले? धोबी ने नहीं, मगरमच्छ ने धोबी को खा लिया। अच्छा, मगरमच्छ ने मछली को खा लिया, इसमें शिकायत करने की क्या बात है? ना खाए तो ज़िंदा कैसे रहे? तो चलिए इस इबारत पर हम अपनी सवालात देखते हैं। सवाल नंबर 1, मज़ा निगार ने इस पैराए में डैश पेश करने की कोशिश की है। ऑप्शंस है मज़ा निगारी का नमूना, संजीदा मजमून, मछली मार्केट का नक्शा या दफ्तरों में होने वाली बेकायदगी पर गहरा तंज़। सही जवाब है दफ्तरों में होने वाली बेकायदगी पर गहरा तंज़। सवाल नंबर 2, बेकार लफ्ज़ का ज़िद है, गैर ज़रूरी, कारआमद, बेफ़ायदा या ज़रूरी। सही जवाब है कारआमद। सवाल नंबर 3, शिकायत गुजार क्या बतलाना चाहता था? ऑप्शंस है धोबी ने मछली को खा लिया, या मछली ने धोबी को खा लिया, या मगरमच्छ ने धोबी को खा लिया, या मगरमच्छ ने मछली को खा लिया। सही जवाब है मगरमच्छ ने धोबी को खा लिया। सवाल नंबर 4, इस मुबाहिसे में रामू किसका नाम है? ऑप्शंस है क्लर्क का, मछली का, शिकायत गुजार का या धोबी का। सही जवाब है शिकायत गुजार का। सवाल नंबर 5, बहुत से धोबी मछली खाते हैं, ये जुमला किसने कहा? ऑप्शंस है किशन चंद्र ने, पहले क्लर्क ने, दूसरे क्लर्क ने या तीसरे क्लर्क ने। सही जवाब है तीसरे क्लर्क ने। इसके बाद नज़्म दी गई है। मुंदरजा ज़ैल नज़्म का बगैर मुताला कीजिए और मतलूबा सवाल के लिए सही जवाब का इंतखाब कीजिए। दोस्तों, मेरे पास जो पेपर है वो बहुत धुंधला है, इसलिए मैंने इसे टाइप किया है। अगर आपके पास में कर्नाटक टीईटी के पेपर हो तो मुझे इस ईमेल पर सेंड कीजिए। तो चलिए देखते हैं। दिले नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है? हाँ मैं मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है? मैं भी मुँह में ज़बान रखता हूँ, काश पूछो कि मुद्दई क्या है? हमसे इनको वफ़ा की है उम्मीद, जो नहीं जानते वफ़ा क्या है। हाँ भला कर तेरा भला होगा, और दरवेश की सदा क्या है? जान तुम पर निसार करता हूँ, मैं नहीं जानता दुआ क्या है। मैंने माना कि कुछ नहीं गालिब, मुफ्त हाथ आए तो बुरा क्या है? तो चलिए देखते हैं सवालात। सवाल नंबर 6, इस नज़्म का ताल्लुक़ किस सनफ़ से है? कसीदा, गज़ल, किता या मसनवी? सही जवाब है गज़ल। सवाल नंबर 7, शायर को वफ़ा की उम्मीद किन से है? ऑप्शंस है अपने दोस्तों से, दुश्मनों से, वफ़ादारों से या उनसे जो वफ़ा को जानते ही ना हो। सही जवाब है उनसे जो वफ़ा को जानते ही ना हो। सवाल नंबर 8, दरवेश की सदा किस बात का इशारा देती है? बुरा कर तो बुरा होगा, भला कर तो नेकी मिलेगी, या भला कर तो भला मिलेगा, या जो कुछ मिलना है वो आखिरत में मिलेगा। सही जवाब है भला कर तो भला मिलेगा। सवाल नंबर 9,
جس نے غالب اپنا تخلص رکھا ہے اس شاعر کا نام ہے اسد اللہ خاں۔ سوال نمبر 10، غزل میں صنعت تضاد کا ذکر کس شعر میں کہا گیا ہے؟ پہلے شعر کے پہلے مصرعے میں، دوسرے شعر کے پہلے مصرعے میں، تیسرے شعر کے پہلے مصرعے میں، چوتھے شعر کے پہلے مصرعے میں۔ صنعت تضاد یعنی جس شعر میں دو الٹ الفاظ کا ذکر کیا گیا ہو۔ تو دیکھیں یہاں پہ نظم میں دوسرا شعر ہے ہم میں مشتاق اور وہ بیزار، تو یہ دو اپوزٹ ورڈ ہے، اس لیے صحیح جواب ہے آپشن 2۔ سوال نمبر 11، وہ اسم جو سرکار یا دربار کی طرف سے کسی خدمت کے صلے میں دیا جاتا ہے، لقب، خطاب، تخلص یا کنیت؟ صحیح جواب ہے خطاب۔ سوال نمبر 12، چائے وائے لفظ میں وائے کلمہ، محمل، اسم، صفت؟ صحیح جواب ہے محمل ہے۔ سوال نمبر 13، ماشاء اللہ کیا خوب پڑھتے ہو، اس جملے میں ماشاء اللہ ظاہر کرتا ہے حروف استعجاب، حروف ندا، حرف نفرین یا حرف تحسین؟ صحیح جواب ہے حروف تحسین۔ سوال نمبر 14، بہت دیکھے ہیں گے یوں چاندنی راتا تمہیں، اس مصرعے میں کون سا لفظ دکنی نہیں ہے؟ آپشنس ہے بہت، ہیں گے، چاندنی یا راتا۔ صحیح جواب ہے چاندنی۔ سوال نمبر 15، لفظ حق کی جمع حقیقت، حقائق، حقا یا حقوق؟ صحیح جواب ہے حقوق۔ سوال نمبر 16، زبانی جانچ اورل ٹیسٹ قدر پیمائی کا وہ طریقہ ہے جس میں طلباء میں قائدانہ صلاحیت کی جانچ ہوگی، یا طلباء کو آسانی ہوتی ہے، یا طلباء کو اپنے علم کے استعمال کا موقع حاصل ہوتا ہے، یا طلباء میں استاد کا لحاظ کرنا پڑتا ہے؟ صحیح جواب ہے طلباء کو اپنے علم کے استعمال کا موقع حاصل ہوتا ہے۔ سوال نمبر 17، جو شخص روزانہ استعمال کی چیزوں کے نام جس زبان میں لیا ہے اور جس زبان میں خواب دیکھا ہے وہی اس کی مادری زبان ہے۔ مادری زبان کی یہ وضاحت کرنے والا ماہر تعلیم WM رائبرن، آلبرٹ شولزر، ولیم ہاربرٹ یا پیاجے؟ صحیح جواب ہے آلبرٹ شولزر۔ سوال نمبر 18، ایک طالب علم جو صحیح کو صحیح کی طرح لکھے تو استاد کو چاہیے کہ اس کی سماعتی غلطی کو درست کرے، یا تحریری غلطی کو درست کرے، یا املا یا ہجوں کی درستی کرے، یا تلفظ درست کروائے؟ صحیح جواب ہے املا یا ہجوں کی درستی کرے۔ سوال نمبر 19، نمونہ سبق میں فائی نمونے کے مراحل میں صحیح ترتیب فہمائش انکشاف مصروف توسیع قدر پیمائی، یا مصروف انکشاف فہمائش توسیع قدر پیمائی، یا فہمائش انکشاف مصروف قدر پیمائی یا توسیع، یا فہمائش توسیع مصروف انکشاف یا قدر پیمائی؟ صحیح جواب ہے مصروف انکشاف فہمائش توسیع قدر پیمائی۔ سوال نمبر 20، فی البدیہہ تقریر نظم گوئی مضمون نگاری کے ذریعے طلباء میں فروغ پانے والی مہارت، گویائی کی صلاحیت، قائدانہ صلاحیت، ادبی رجحان یا لسانی قابلیت؟ صحیح جواب ہے ادبی رجحان۔ سوال نمبر 21، درس و تدریس کے میدان میں استاد کا رول اس طرح ہوتا ہے قائدانہ، سہولت رساں، رہبرانہ یا ہدایت کارانہ؟ صحیح جواب ہے سہولت رساں۔ سوال نمبر 22، دوران سبق استاد کا طلباء سے مرحلے وار سوالات کر کے جواب حاصل کرنا کہلاتا ہے اکائی جانچ، تشکیلی جانچ، تشخیصی جانچ یا مجموعی جانچ؟ صحیح جواب ہے تشکیلی جانچ۔ سوال نمبر 23، بچے کی زبان جس کے ذریعے وہ اپنے گرد و پیش کی دنیا سے رابطہ قائم کرتا ہے، مادری زبان، علاقائی زبان، قومی زبان یا یہ تمام زبانیں سیکھ کر؟ صحیح جواب ہے مادری زبان۔ سوال نمبر 24، نصاب کی تیاری کے اصولوں میں مندرجہ ذیل میں کون سا اصول غیر ضروری ہے؟ یہاں پوچھا ہے غیر ضروری ہے۔ آپشنس ہے نصاب روزمرہ زندگی سے ہم آہنگ ہو تو یہ ضروری ہے، اسی طرح بچوں کی نفسیات اور فطرت کے عین مطابق بھی ہونا چاہیے، تیسرا ہے بچوں کی سماجی ضرورتوں کے مطابق ہو تو یہ بھی ضروری ہے، چوتھا آپشن ہے محدود ذخیرہ الفاظ پر مرکوز ہو، اس لیے صحیح جواب ہے
محدود ذخیرہ الفاظ پر مرکوز ہو۔ سوال نمبر 25، بچوں کے عام مطالعے میں آنے والی کتابوں کی کون سی نوعیت ان کے لیے غیر موزوں ہے؟ ادبی کتابیں، معلوماتی کتابیں، مشقی کتابیں یا طویل اور غیر ضروری مواد سے بھرپور شرح؟ صحیح جواب ہے آپشن 4۔ سوال نمبر 26، کھیل اور آموزش کے آپسی تعلق کے تجزیے میں کون سا نقطہ غیر موزوں ہے؟ آپشنس ہے کھیل برائے کھیل، کھیل برائے آموزش، آموزش برائے کھیل یا آموزش برائے آموزش۔ صحیح جواب ہے کھیل برائے کھیل۔ سوال نمبر 27، مدرسے کی آموزش کا آخری نشانہ بچے میں اپنے آپ سیکھنے کی صلاحیتوں کا فروغ، یا بچے کو کامیابی کا سرٹیفکیٹ دینا، یا بچہ اپنے ساتھیوں کی مدد سے سیکھ لے، یا بچے کو کسی دوسرے اسکول میں داخلہ مل جائے؟ صحیح جواب ہے آپشن 1، بچے میں اپنے آپ سیکھنے کی صلاحیتوں کا فروغ۔ سوال نمبر 28، موجودہ دور میں منصوبہ سبق کا جو طریقہ رائج ہے وہ ہے آپشن 2، نمونہ منصوبہ سبق 5E۔ سوال نمبر 29، قصہ گوئی کیا ہے؟ صحیح جواب ہے سماعتی تربیت کی اہم تکنیک۔ سوال نمبر 30، پڑھنے سے مراد صرف حروف کی غیر مخفی انداز میں آواز کی شناخت کرنا، یا تحریر کی شکل میں موجود حرف بامعنی انداز میں سمجھنے کا عمل، یا نظر کے سامنے موجود مواد کو پڑھنا جس کے معنی پر غور نہ کیا گیا ہو، یا لحن کے ساتھ پڑھ لینا تاکہ سننے والا خوش ہو جائے؟ صحیح جواب ہے آپشن 2، تحریر کی شکل میں موجود حروف بامعنی انداز میں سمجھنے کا عمل۔